बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की बात में हम बात करेंगे। आज हमारी मोटिवेशन में हवाला है, तारीख़ का है, हिस्ट्री की बात है। उसमें बहुत अहम शख्सियत हैं, फ़ातह हैं दुनिया के। कहते हैं कि सिकंदर आज़म के बाद दुनिया के अगर बहुत बड़े फ़ातह माने जाएं तो वो अमीर तैमूर हैं। अमीर तैमूर ने तकरीबन कमोबेश दुनिया का 1/5 हिस्सा फ़तेह किया था और बहुत बड़े फ़ातह थे। उनकी बड़ी स्पेशलिटी सिपाहीगिरी और जंगी हिकमत अमली थी। उज़्बेकिस्तान के एक छोटे से गांव में पैदा हुए। वालिद साहब उनके छोटे से ज़मींदार थे। कोई ज़्यादा उनको मिल्कियत नहीं थी, सहूलतें नहीं थी, मगर कहते हैं बला के ज़हीन थे। बहुत सारे मौरख़ीन हैं अमीर तैमूर और सिकंदर आज़म पे कहते हैं दुनिया में सबसे ज़्यादा किताबें लिखी गई हैं और तीसरे नंबर पर चंगेज़ ख़ान हैं। दुनिया के फ़ातिहीन कहे जाते हैं, वर्ड्स कन्क्यूरर कहे जाते हैं। तो सैकड़ों किताबों में से 2-3 किताबों के हवाले हैं जिससे ये सेशन तैयार किया गया है। विलियम हेराल्डियम बहुत बड़े राइटर हैं, उनकी पूरी सीरीज़ है सारे फ़ातिहीन पर। तो तैमूर लैन उनकी किताब है। उसके अलावा हमारे सिंधी के राइटर हैं शेख अयाज साहब, उन्होंने कतिन कर मोड़िया जड़े उस पर नोट्स लिखे हैं। उन पे अमीर तैमूर पे बहुत शानदार नोट्स हैं। उनकी अपनी पर्सनल रिसर्च भी है, उन्होंने उनकी कबर को विज़िट भी किया है, तो उनका हवाला है। और तीसरा सोशल मीडिया से कुछ पॉइंट्स हैं। तो आते हैं कि अमीर तैमूर लंग का मतलब है लंगड़ा। अब इसके 2 मुख्तलिफ हवाले हैं। मुख्तलिफ मौरखीन ने लिखा है कि इनको अगवा किया गया था और उसमें उससे ज़ख्मी किया गया, तब ये लंगड़े हुए। मगर शेख अयाज साहब कहते हैं कि बचपन से चोर और डाकू थे, क्योंकि ये जहनीत उनके अंदर पाई जाती थी। तो भेड़ चोरी कर रहे थे तो सामने जो मालकान थे आ गए, मगर बड़े बहादुरी से लड़े। उनमें इनकी एक मित ये है कि बाजू, दूसरा है कि टांग। उसमें उनको तीर लगा था, तीर तो निकल चुका मगर ज़ख़म इतना गहरा था कि सारी उम्र लंगड़ा कर चले, इसलिए लंग कहा जाता है। तैमूर शेख साहब लिखते हैं कि ये तैमूर तुर्की का लफ्ज़ है। तैमूर की मीनिंग लोहा है, यानी तैमूर लंग लोहे की मानद मजबूत जिस्म साख्त का मालिक था और वजह और बहादुरी इसके अंदर कूट कूट कर भरी हुई थी। अब आते हैं कि तैमूर लंग किन हालात के पस मंज़र में ये चीज़ हुई कि उनके अंदर ये फातिहाना जहनीत किस तरह आई। उनके वालिद साहब थे, उनके वालिद ने एक कोटेशन, एक जुमला उन्हें कहा था जो सारी ज़िंदगी तैमूर के जहन में गूंजता रहा। वो जुमला क्या था? वालिद ने कहा था कि ये दुनिया एक गुलदान है और उसके अंदर सांप और बिच्छू भरे हैं। ये जहनीत उसके अंदर छा गई कि दुनिया बिच्छू और सांपों से है, इसलिए उसके अंदर एक खून ख्वार जज्बा शामिल था। मगर इस गुलदान को हासिल करने के लिए इसने दुनिया में बहुत सी जगहों पर फतोहात की। पहला हेरात अफ़गानिस्तान में फ़तह की, उसके बाद रूस में की, फिर कहते हैं तकरीबन यूरोप पर वो फ़ातह रहे। यूरोपियन फ़ातह बहुत मशहूर है और तकरीबन सारा मशरक़ कहते हैं उसने फ़तह कर लिया था। अब आते हैं इस चीज़ पर कि तैमूर लंग जो इतना ज़हीन था, कितना पढ़ा हुआ था, कितनी काबिलियत थी। अब यूरोप के राइटर लिखते हैं, कहते हैं बचपन से कुरान की तालीम वालिद साहब ने दी थी, हाफिज़ कुरान भी थे और वालिद साहब की उस्तादी में रहे थे। मगर शेख अयाज साहब लिखते हैं कि बिल्कुल ही अनपढ़ थे, पढ़े हुए नहीं थे। वो अपने साथ मुंशी रखते थे, मुंशी उन्हें पढ़कर सुनाते थे और मुंशियों ने उनकी हिकमत अमली इतनी शानदार होती थी जंगी कि उन्होंने उस पर ज़फ़रनामा के नाम से पूरी एक किताब छाया की है। वो ख़ुद पढ़े हुए नहीं थे मगर बला के ज़हीन थे। एक मर्तबा अगर चीज़ सुन लेते थे तो उसके बाद उनको भूल नहीं पाते थे। अब दूसरी दिलचस्प बात कि जब अपनी फ़ौज के साथ फ़तेह के लिए निकलते थे तो उससे पहले 10 मिनट पहले सारे फ़ोर्स को ये कहते थे कि जितनी भी आबादी आपके सामने आए उन्हें गाजर और मूली की तरह काट दो, किसी का लिहाज मत रखो, मगर एक चीज़ जहन में रखना कि 4 मकतब फ़िक्र को कभी भी हाथ नहीं लगाना, उन्हें ज़िंदा सलामत मेरे पास ले आना। और वो कौन थे? एक उलमा थे, दूसरे शायर थे, तीसरे इंजीनियर थे और उसके बाद दानिश्वर आदमी थे। कहते थे ये इन 4 मुहक्किक जिसमें शामिल थे, रिसर्चर शामिल थे, ये 4 मकतब फ़िक्र को कभी भी हाथ मत लगाना वरना मैं तुम्हें गाजर मूली की तरह काट दूंगा। यही वजह थी कि समरकंद और बुखारा में सारे आलिम, दानिश्वर, मुहक्किक, इंजीनियर को जमा किया गया था और उस वक्त पूरी दुनिया में ये 2 शहर समरकंद और बुखारा
علم و دانش کے مرکز تھے، اور کہتے ہیں کہ جب امیر تیمور اپنے رمز میں ہوتا تھا تو بڑے فخریہ انداز سے کہتا تھا کہ میرے یہ دو شہر سمرقند اور بخارا دنیا میں اہل دانش کے طور پر مشہور ہیں، اور یہی وجہ تھی کہ ان کے جنگی حکمت عملیوں میں وہ اہل دانش بھی شامل ہوتے تھے اور ان سے مشورہ بھی کر لیا کرتے تھے۔ اس کے بعد آتے ہیں کہ ان کی حکمت عملی کیا ہوتی تھی، آخر کس طرح کے ذہین تھے۔ کہتے ہیں کہ امیر تیمور کی ذہانت اس نہج تک تھی کہ اگر فورس کم بھی ہو اور مد مقابل فورس زیادہ ہو اور انہی کا علاقہ ہو تو وہ ایسے حالات میں بھی شکست نہیں کھاتے تھے، فتح کر لیتے تھے۔ اس کی دو ایگزامپل چاہوں گا آپ سے شیئر کروں۔ ولیم ہیرالڈ میں لکھتے ہیں، کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ جب یہ سینکڑوں کی تعداد میں تھے مگر دوسرے مد مقابل ہزاروں کی تعداد میں تھے، اب انہیں سمجھ میں نہیں آیا، دور سے دیکھا کہ بہت بڑا قلعہ ہے اور ہم نیچے کی سطح پر ہیں تو ہم فتح حاصل نہیں کر سکتے، مگر اب ذہن دیکھیں امیر تیمور کا، انہوں نے اپنے سارے فورس کو بکھرا دیا اور کہا جہاں درخت اور جھاڑیاں دیکھو انہیں زور سے کاٹ کر نیچے گراؤ۔ ایک ہی وقت میں جب چاروں طرف سے درخت گرنے لگے تو گرد و غبار اٹھنے لگی، مٹی اٹھنے لگی، تو قلعے کے اوپر سے جو فورس تھی ہزاروں کی تعداد میں، انہوں نے دیکھا کہ یہ گھوڑوں پہ پیادے اس طرح تیزی سے آ رہے ہیں کہ مٹی آسمان کی طرف جا رہی ہے، یہ اتنی بڑی فورس ہے، تو انہوں نے قلعے سے اعلان کر دیا کہ ہم آپ کے سامنے نیل ڈاؤن کرنے کے لیے تیار ہیں، آپ آ کے اپنے ملک کو آباد کر لو۔ یہ اتنا بڑا ذہن۔ دوسرا کہتے ہیں جنرل لیکی تھے، بہت بڑے جنرل تھے، برٹش تھے، اب وہاں فتح کا ایک عجیب نمونہ تھا، انہیں پتہ تھا ہماری فورس کم ہے اور جنرل لیکی بہت بڑے مضبوط آدمی ہیں، فورس ہے ان کے پاس، تو انہوں نے شام کو سواری کی، رات کو چاروں طرف سے انہوں نے 5 آدمیوں کا جتھا وہاں مقرر کیا اور انہیں کہا کہ رات کو آگ جلانا۔ جب چاروں طرف سے آگ جلی تو جنرل لیکی کو یہ اندازہ ہوا کہ فورس اتنی زیادہ ہے، چاروں طرف آگ جلی ہوئی ہے، یہ اگر حملہ کریں گے تو ہم ان سے جیت نہیں پائیں گے، تو کہتے ہیں کہ انہوں نے فوراً اعلان کر دیا، مگر اعلان کے بعد بھی یہ نہ آئے تو جنرل لیکی دم دبا کر بھاگ گئے۔ اب کہتے ہیں امیر تیمور کی جنگی حکمت عملیاں، ان کا ذہن اتنا تھا کہ ان کے سامنے شاید ہی ایسا ہو کہ وہ ٹک سکے۔ اب آتے ہیں اس پہلو پر کہ ایک اور نیگیٹو پہلو جسے یورپین مورخین لکھتے ہیں کہ وہ بہت بڑے جابر تھے، وہ جبر کرنے والے تھے، ظالم تھے۔ ان کی ایک کوٹیشن آپ کو سناؤں، وہ کہتے تھے کہ مجھے کٹی ہوئی گردنوں سے بہتا ہوا جو خون ہے، جو فوارے کی شکل میں نکلتا ہے، بہت پسند ہے۔ وہ جب بھی کسی قیدیوں کو یا حملے کے لیے زد و کوب ہوتے تھے تو اپنی تلوار سے ان کی گردن کو اڑاتے تھے اور وہاں سے جو خون نکلتا تھا انہیں بہت تسکین ہوتی تھی۔ چنگیز خان کے سلسلے سے ہیں، اسی سلسلے سے آتے ہیں، ان کو بھی کھوپڑیوں کا مینار جمع کرنے کا شوق تھا تو تیمور کو بھی بڑا شوق تھا۔ کہتے ہیں کہ انہوں نے سمرقند میں کھوپڑیوں کا مینار جمع کیا ہوا تھا، وہ کہتے تھے کہ مجھے اس سے تسکین آتی ہے۔ اب شیخ ایاز صاحب ایک کوٹیشن کہتے ہیں کہ اگر چاند کو آپ چکور کی نظر سے دیکھیں گے تو آپ کو چاند کے داغ نظر نہیں آئیں گے۔ کہتے ہیں 1941 میں سمرقند گیا تھا اور اس کی مرکز پر گیا تھا تو معلوم ہوا تھا کہ وہاں انہوں نے اس قبر کو کھودا تو وہاں زخم اس وقت بھی وہ تازہ تھے جو اس کی ٹانگ کو لگا تھا۔ شیخ ایاز صاحب نے 1971 میں وزٹ کی ہے، 41 میں وہ کہتے ہیں ایک یادگار تحریر تھی جو میں نے پڑھی تھی۔ 1971 میں کہتے ہیں جب ہم گئے تھے تو گائیڈ اس کی کور پر سب کو اس کے ظلم و بربریت کے واقعے سنا رہا تھا کیونکہ وہ یورپین تھا۔ تو کہتے ہیں ایک امریکی 12 سال کا بچہ تھا، تو جب یہ خونخوار واقعہ سن چکا تو اس نے جلدی سے چاک لیا اور اس کی مرکز پر لکھا کہ یہاں 70,000 پتھر رکھے جائیں اور جو بھی سیاح آئے اسے یہ انسٹرکشن کر دو کہ ایک ایک پتھر اس قبر کو مارے۔ مگر شیخ ایاز صاحب کہتے ہیں اگر مسلمان کی حیثیت سے فاتح کی حیثیت دیکھا جائے تو دنیا کے دوسرے نمبر پر فاتح ہیں، اور انہوں نے 70 سال کی عمر میں فوتگی پائی۔ یہ ایسے فاتحین ہیں کہ 1337 میں پیدا ہوئے ہیں، 1405 میں وہ دنیا سے چلے گئے ہیں، مگر 1370 سے لے کر 1405 تک 35 سال انہوں نے حکمرانی کی۔ ایک جملہ لکھتے ہیں کہ انہوں نے
جن کو امان میں لائے تھے، یعنی عالم، دانشور، محققین، انجینئر، اس وجہ سے ان کی سلطنت طول پکڑی اور کامیاب ہوئی۔ دنیا کے مورخین چاہے کتنے بھی تضاد میں ہوں، نقاد ہوں، نہ مانتے ہوں، مگر اس چیز کو ضرور مانتے ہیں کہ اہل علم اور محققین سے چلی تھی۔ اگر زندگی میں ہم ان کی قدر کریں یا ان شعبوں میں آئیں تو کوئی بعید نہیں ہے کہ ہم بھی اپنی زندگی میں جو مقصد حاصل کرنا چاہتے ہیں اس میں کامیاب ہو جائیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔